الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربي هب لي حكما وألحقني بالصالحين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه سبحانك فقنا عذاب النار من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال الله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث لا يغل عليهن قلب مسلم إخلاص العمل لله والنصيحة للمسلمين ولزوم جماعتهم فإن دعوتهم تحيط من ورائهم وقال الله تعالى في سورة الفتح محمد رسول الله والذين معه
أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما وقال الله تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وقال النبي صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة وقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيتهم أجمعين اللہ تعالیٰ سورۃ الفتحہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کے اوپر فخر کرتے ہوئے فرماتا ہے کہ محمد الرسول اللہ والذین معہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں والذین معہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اور ان کے ساتھ جو لوگ ہیں ان کا معاملہ کیا ہے اشداء علی الکفار رحماء بینہم کہ وہ کفار کے معاملے میں بہت ہی سخت ہیں لیکن آپس میں شیر و شکر ہیں آپس میں بہت نرمی کا مظاہرہ کرتے ہیں آگے بڑھنے سے پہلے یہ جو ہم ورڈ سنتے ہیں محمد الرسول اللہ اس میں جو رسول کا ورڈ ہے یہ ہم نے تو یہی سنا کہ نبی رسول سنتے آ رہے ہیں کہ اللہ کی طرف سے جو بھیجا گیا بندہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہمیں پیغام پہنچایا جاتا ہے وہ اللہ کے نبی ہوتے ہیں اللہ کے رسول ہوتے ہیں لیکن اس لفظ کو اس کے کرکس میں ہم لوگ نہیں سمجھتے عربی زبان میں رسول کہتے ہیں بھیجے گئے شخص کو رسول کہتے ہیں ایک خاص پرپز کے لیے کسی کام کے لیے ایلچی بھیجنا یہ ہوتا ہے رسول ترسیل اردو میں ہم دیکھتے ہیں کسی چیز کو بھیجنا بھیج دیا ایک جگہ سے دوسری جگہ ایک چیز کی ترسیل ہو گئی اس چیز کو لے کر جانے والا بندہ رسول ہوتا ہے رسول میں اور ایمبیسیڈر میں فرق ہے میسنجر میں اور ایمبیسیڈر میں فرق ہے ایمبیسیڈر کسی بھی ملک کے اندر جو اس ملک کی طرف سے اپوائنٹڈ بندہ ہوتا ہے ایک ملک سے دوسرے ملک کی طرف جو آپس میں معاملات کو دیکھتے ہیں اس کو اردو میں کیا کہیں گے ایمبیسیڈر کو بھلا سا نام سفیر جو ہوتا ہے وہ اس میں اور رسول میں فرق ہے سفیر یہ ہے کہ وہ وہاں موجود ہے وہ معاملات کو دیکھتا رہتا ہے حکومت کے درمیان کوآرڈینیشنز کرواتا رہتا ہے سفارتکار یا سفیر وہ عمومی معاملات کو دیکھ رہا ہوتا ہے ایک یہ ہے کہ پاکستان کی حکومت اپنی طرف سے کسی خصوصی کام کے لیے کسی بندے کو بھیج دے کہ فلاں جگہ ہماری نمائندگی کرو تو وہ ایمبیسیڈر سے آبویسلی سینئر ہوگا مثال کے طور پر پاکستان کا پریزیڈنٹ پاکستان کا پرائم منسٹر امریکہ کسی کو بھیج دیتا ہے کہ میرے بحاف پہ یہ معاملات کر کے آ جاؤ
وہاں پہ تمہارے پاس جو معاملات کرنے کی میری طرف سے تمہیں اجازت ہے. تو سفیر تو وہاں پہ پہلے سے موجود ہوگا, وہ کوآرڈینیٹ کرے گا, ہیلپ کرے گا, لیکن وہ جو وزیر اعظم نے خصوصی بندہ بھیجا ہے ایک خاص کام کے لیے بھیجا ہے, خاص کام کر کے اس نے آنا ہے پھر واپس, وہ ہوگا رسول. اب جو سفارتکار ہے اس میں اور رسول میں فرق آپ کو سمجھ آ رہا ہے؟ کسی خاص مقصد کے لیے جو بھیجا گیا بندہ ہوتا ہے, اب وہ وہاں پہ گیا ہے پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ کے بہاف پہ گیا ہے, تو وہاں اس ملک کے اندر اس کی پرائم منسٹر والی امپورٹنس تو نہیں ہے. ظاہر ہے پتہ ہے کہ یہ پرائم منسٹر نہیں ہے, پرائم منسٹر بزی تھا اس نے اپنی جگہ بھیجا ہے, یا پریزیڈنٹ بزی تھا اس نے اپنی جگہ بھیجا ہے, لیکن اس کی امپورٹنس وہاں پر پرائم منسٹر کے بہاف پر ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ کہ اب وہ پرائم منسٹر نہیں موجود تو اس کے پاس سارے اختیارات ہیں, یہ ان کی جگہ پر سائن بھی کر سکتا ہے, یہ ان کی طرف سے معاملات طے بھی کر سکتا ہے, جو بھی بات یہ کہے گا پہنچائے گا وہ پرائم منسٹر کی طرف سے ہوگی, اور جو معاملات یہاں سے یہ طے کر کے واپس جائے گا پرائم منسٹر کو, اس کا خیال رکھنا پڑے گا, ماننا پڑے گا, اس کو اکنالج کرنا پڑے گا, کیونکہ یہ بندہ میں نے بھیجا تھا, اب یہ جو بھی ڈیل معاملہ کر کے آ گیا ہے میرے لیے یہ ویسے ہی ایکسیپٹیبل ہے, چاہے مجھے اگر پرائم منسٹر کچھ اور بھی ڈیل کرنا چاہتا ہوتا, لیکن کیونکہ اب انہوں نے بھیجا تھا میسنجر کو, لہٰذا اب وہ ویسے ہی معاملہ کر کے آ گئے ہیں, تو اس کنٹری کو بطور ملک بھی اس کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. یہ جو سفارتکار اور خاص کام کے لیے کسی کے بہاف پہ کسی کو بھیجا جاتا ہے, پاور آف اٹارنی جس کو کہتے ہیں, کہ آپ میری طرف سے اس معاملے کے لیے ذمہ دار ہیں, یہ معاملہ آپ کے ذمے ہے, آپ اس کو اچھے طرح سے دیکھ لیں, میری طرف سے آپ کو سوابدیدی اختیارات ہیں. اس میں اور سفارتکار میں جو فرق ہے نا, یہی فرق ہے رسول اور نبی میں. رسول وہ ہوتا ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ایک میسنجر کا مقام دیتا ہے. رسول ایک شریعت لے کر آتا ہے, وہ تمام انبیاء جتنے بھی ہوتے ہیں ان سے ایک سینیورٹی کے لیول پہ ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے رسول. اور جو معاملات کو آگے بڑھاتے رہتے ہیں, کسی ایک رسول کی شریعت کو آگے لے کر چلتے ہیں, وہ کیا ہوتے ہیں؟ نبی ہوتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, اور باقی جو انبیاء ہیں, حضرت یوسف علیہ السلام, حضرت دانیال علیہ السلام, حضرت ادریس علیہ السلام, اسی طرح بنی اسرائیل میں جتنے انبیاء آئے وہ کیا ہیں؟ انبیاء ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ محمد الرسول اللہ, اب اس کلمے کی شان اور پاور دیکھیں کہ اس کائنات کا مالک, خالق, رازق, بنانے والا ہے, ہر ایک کا پروردگار, وہ تمام انسانوں میں سے 8 ارب تو ایک وقت میں موجود ہیں, پچھلے 7 لاکھ سالوں میں کتنے آگے ہوں گے, ان میں سے ایک شخص کا نام لے کر وہ خالق کہہ رہے کہ محمد الرسول اللہ, محمد میری طرف سے پاور آف اٹرنی لے کر آئے ہیں, ان کو پتہ ہے معاملات کیسے کرنے ہیں, محمد الرسول اللہ. اب جب آپ کو پتہ چلے نا کہ رسول کہا گیا ہے تو وہ ایک شان والا ورڈ ہے, شان والا. عموماً ہمارے ذہن میں آتا ہے بھیجا گیا, ڈاکیا بھی بھیجا جاتا ہے, یہ سفارتکار بھی بھیجا جاتا ہے, تو وہ ویلیو نہیں ہوتی, سفارتکار کی وہ ویلیو نہیں ہوتی کسی دوسرے ملک میں, لیکن ایک خاص کام کے لیے کسی کے بہاف پہ بھیجا جائے کسی کام کے لیے تو وہ ویلیو ہوتی ہے. تو اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ کی زمین کے اوپر وہ ویلیو ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے اپوائنٹ کیے, محمد الرسول اللہ. اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے تمام انسانوں کو اور پھر فخر بھی فرما رہا ہے, اور ساتھ میں ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے والوں کا کے اوپر بھی فخر فرما رہا ہے. والذین معہ,
اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب بھی نام لیا جائے تو آپ کے ذہن میں محمد الرسول اللہ کا اصل دین آنا چاہیے۔ ابھی تک جو ہم نے دین کے بارے میں سیکھا ہے وہ اکثر غلط سیکھا ہے۔ جب محمد الرسول اللہ والذین معہ کا نام لیا جائے تو ہمارے ذہن میں کیا آتا ہے کہ داڑھی ہونی چاہیے، پگڑی ہونی چاہیے، یا امامہ ہونا چاہیے، شلوار ٹخنوں سے اوپر ہونی چاہیے، اور ہاتھ میں تسبیح ہونی چاہیے، سفید کپڑے ہونے چاہیے۔ یہ ہمارا ذہن میں امیج بنتا ہے۔ آج سے آپ اپنے ذہن میں یہ امیج چینج کر لیں، کیونکہ آپ کو رسول کا مطلب سمجھ آ گیا ہے۔ محمد الرسول اللہ، محمد میری طرف سے زمین کے اوپر بھیجے گئے ایک ذمہ دار ہیں، ایک خلیفہ ہیں، ایک حکمران ہیں، میری طرف سے الچی ہیں۔ محمد الرسول اللہ اللہ کی طرف سے زمین پہ بھیجے گئے ہوئے خلیفہ ہیں، اپوائنٹی ہیں۔ والذین معہ، اور ان کے ساتھ جو لوگ ہیں ان کی حکومت کو سٹرنتھ دینے والے ہیں۔ محمد الرسول اللہ کو کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ، آپ ہمیں موسیٰ کی قوم کی طرح نہیں پائیں گے کہ انہوں نے کہا تھا کہ جاؤ موسیٰ تم اور تمہارا خدا لڑیں، ہم تو یہاں بیٹھے ہیں۔ محمد الرسول اللہ، آپ ہمیں اگر کسی دور دراز سفر پر بھی لے کر جائیں گے، مشکل میں بھی لے کر جائیں گے، تکلیف میں بھی لے کر جائیں گے، تو یا رسول اللہ آپ ہمیں پیچھے رہنے والا نہیں پائیں گے۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کی زمین، اللہ کا نظام، اللہ کی گرفت، اللہ کی آسمان کی طرف سے زمین کے اوپر لٹکائی ہوئی رسی، ان کا حکم آخری حکم، ان کی بات آخری بات، ان کا حکم اللہ کے ہاں بھی حکم، ان کی بات اللہ کی بات، ہم تک پہنچی ہوئی بات۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ نہیں چند لوگ پگڑیاں امامے بنا کر بیٹھ کے تسبیحات کرنے والے نہیں، محمد الرسول اللہ والذین معہ، اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام، اللہ کی خلافت۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ، چاہے وہ کسی بھی لباس میں ہوتے، چاہے وہ قمیض شلوار پہننے والے ہوتے، چاہے اللہ نے انہیں یورپ میں کہیں پیدا کیا ہوتا، چاہے ہندوستان میں پیدا کیا ہوتا، چاہے اللہ تعالیٰ نے انہیں فلسطین کی سرزمین میں پیدا کیا ہوتا یا امریکہ کی سرزمین میں پیدا کیا ہوتا، جیسے بھی لباس والے وہ ہوتے، جیسے بھی چہرے مہرے والے وہ ہوتے، ان کا مقام یہی تھا، محمد الرسول اللہ والذین معہ۔ ہمارے ذہن میں کوئی خاص قسم کا لباس، خاص قسم کا لبادہ، خاص قسم کی شکل و صورت نہیں، اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام، اللہ کی آسمان سے لٹکائی ہوئی زمین پر زنجیر ذہن میں آنی چاہیے۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ کیا ذہن میں آتا ہے؟ اللہ کی طرف سے بھیجا گیا حکمران جس کے آگے روم نہیں کھڑا ہوا، جو سپر پاور کہتا تھا خود کو۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ کیا ذہن میں آتا ہے؟ کیا ذہن میں آتا ہے؟ فارس کی وہ سلطنتیں جن کا غرور آسمان کو چھوتا تھا، جو اپنے آپ کو بڑے طاقتور حکمران سمجھتے تھے، جن کا آتش کدا کبھی نہیں بجھتا تھا۔ محمد الرسول اللہ کے ایک عام سے ساتھی کو اس کسرا کے کنگن پہنائے جاتے ہیں۔ صرف تسبیح امامہ نہیں، محمد الرسول اللہ والذین معہ کیا ذہن میں آیا ہے؟ اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام، جو انسانوں کو غلام بنایا گیا تھا، وہ زنجیریں ٹوٹتی ہوئی نظر آنی چاہیے۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ، تخت گرتے ہوئے نظر آنے چاہیے۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ، زنجیریں ٹوٹتی ہوئی نظر آنی چاہیے۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ، عمر فاروق یروشلم میں داخل ہوتے ہوئے نظر آنے چاہیے۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ، سوراقہ کو کسرا کے کنگن پہناتے ہوئے نظر آنے چاہیے۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ، خالد بن ولید کی تلوار نظر آنی چاہیے۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ، ایسے لوگ اتنا کچھ ہونے کے باوجود، اللہ کی طرف سے اتنی فتح دیے جانے کے باوجود، عمر فاروق نظر آنے چاہیے، وہی کھانا کھاتے ہیں جو عام سپاہی کھاتا ہے، جو عام شہری کھاتا ہے۔
محمد الرسول اللہ والذین معہ، اتنا اتنی سلطنت ہونے کے باوجود، اتنی کامیابی ہونے کے باوجود عمر فاروق نظر آنے چاہیے کہ پیوند لگے پرانے کپڑوں کے ساتھ یروشلم میں داخل ہو رہے ہیں۔ صحابہ کہتے ہیں، ساتھی کہتے ہیں، اے عمر فاروق، امیر المومنین نیا لباس ہی پہن لیں، آپ تو بادشاہ بن کر جا رہے ہیں، آپ تو فاتح بن کے جا رہے ہیں۔ کہنے لگے، اگر تیری جگہ کوئی اور ہوتا تو میں اسے سزا دیتا، اللہ نے ہمیں عزت اس لیے نہیں دی کہ ہمارے پاس لباس اچھے ہیں یا ہمارے پاس دولت ہے۔ عمر فاروق کو تو بکریاں اور اونٹ چرانے بھی نہیں آتے تھے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں فتح، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی صرف اسلام کی وجہ سے دی ہے۔ کس وجہ سے دی ہے؟ اسلام کی وجہ سے دی ہے۔ اور اسلام کیا ہے؟ اسلام کیا ہے؟ عمر فاروق کا خط جاتا ہے، خالد بن ولید کو کامیابیوں پہ کامیابیاں مل رہی ہیں، محمد الرسول اللہ کا، محمد الرسول اللہ کی طرف سے سرٹیفکیٹ ہے، بیج ہے، 5 سٹار نہیں، 25 سٹار جنرل ہیں، 500 سٹار جنرل ہیں۔ کیا لکھا ہے سٹارز پہ؟ بیج پہ لکھا ہوتا ہے جنرل فلاں۔ خالد بن ولید کے بیج پہ کیا لکھا ہے؟ سیف من سیوف اللہ، خالد وہ ہے کہ جس کو اللہ نے اپنی تلواروں میں سے ایک تلوار بنایا ہے، خالد وہ بیج لگا کر لڑتا ہے، جس جنگ میں جاتا ہے، جس مارکے میں جاتا ہے، شکست کا نام نہیں ہے، فتح ہی فتح ہے۔ اور اسلام کس چیز کا نام ہے؟ خالد مسلمان تھا رضی اللہ تعالی عنہ۔ عمر فاروق کا خط آتا ہے، عمر فاروق کا پیغام آتا ہے کہ خالد آج سے تم سپہ سالار نہیں ہو۔ تو خالد کیا کرتے ہیں؟ اپنی پارٹی بنا کر بغاوت کا اعلان کر دیتے ہیں کہ میری فوج الگ ہے آج سے، میں دیکھ لوں گا تم لوگوں کو۔ یا خالد یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، میں تمہارے خلاف بغاوت تو نہیں کر رہا، لیکن میں جنگ بھی نہیں کروں گا، میں واپس آ رہا ہوں اپنے گھر میں۔ نہیں، خالد بن ولید کہتے ہیں، مجھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام سکھایا ہے، اسلام چھوڑ کر گئے ہیں۔ اسلام کیا ہے؟ سمعنا واطعنا، محمد الرسول اللہ کی بات سننی ہے اور ماننی ہے، اور محمد الرسول اللہ نے جس کو امیر بنا دیا وہ ویسے ہی ہے جیسے محمد الرسول اللہ کی بات ماننی ہے۔ ہم محمد الرسول اللہ کی بھی بات مانتے تھے، اسلام پہ تھے، ہم محمد الرسول اللہ کے بعد خلفاء کی بھی بات مانتے ہیں، اسلام کے اوپر ہیں، تسلیم کرتے ہیں۔ خالد اعلان کرتے ہیں کہ آج سے عام سپاہی کے طور پر لڑوں گا۔ یہ ہے اسلام، یہ ہے اسلام کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں کامیابی عطا فرمائی تھی، اور آخرت میں کیا فرما دیا؟ رضی اللہ عنہم ورضوا عن، محمد الرسول اللہ والذین معہ وہ ہیں کہ جن کے بارے میں اللہ نے فرما دیا کہ وہ اللہ سے راضی ہوئے، اللہ ان سے راضی ہوئے۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار، خالد بن ولید کی تلوار نہیں ٹوٹی، خالد بن ولید کو کوئی تلوار سے قتل نہیں کر سکا۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار، ان کا معاملہ کیا ہے؟ کہ خیبر کی طرف جاتے ہیں تو فتح کر کے واپس آتے ہیں، یروشلم کی طرف جاتے ہیں تو فتح کر کے واپس آتے ہیں، فارس کی طرف جاتے ہیں تو فتح کر کے واپس آتے ہیں، روم کی طرف جاتے ہیں تو روم ہی شکست خوردہ ہوتے ہیں۔ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، اور آپس میں ایسے نرم ہیں، ایسے شیر و شکر ہیں کہ کسی ایک شہید ہو رہا ہے تو اپنے اوپر اپنے بھائی کو ترجیح دیتا ہے کہ پہلے پانی اس کو پلایا جائے۔ مدینہ کی طرف مہاجرین ہجرت کر کے آتے ہیں تو انصار اپنا آدھا مال دے دیتے ہیں، اپنے گھروں کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، اور ان کا معاملہ کیا ہے کہ جب تم انہیں دیکھو گے، تراہم رکعا سجدا، وہ کبھی رکوع کر رہے ہوں گے، کبھی سجدے کر رہے ہوں گے، یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، وہ اللہ کا فضل تلاش کر رہے ہوتے ہیں، اتنا اتنا اللہ کے رستے میں خود کو قربان کر دینے کے باوجود بھی، اور اس کی رضا تلاش کرتے رہتے ہیں۔ سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، سجدے کر کر کے اللہ نے ان کے چہرے ہی رونق کر دیے ہیں۔
سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، اللہ کے آگے خلوص کے سجدے کر کر کے، دکھاوے کے سجدے نہیں، خلوت کے سجدے، خلوص کے سجدے، اکیلے کے سجدے، صرف اللہ کے اور ان کے درمیان کے سجدے، اس کی وجہ سے اللہ نے ان کے چہرے ہی روشن کر دیے، ان کے چہروں کے اوپر سجدوں کا اثر آ گیا ہے۔ ذالک مثلہم فی التورات، اور اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ بات ہم نے تورات میں بھی بتا دی تھی، کیا بات؟ محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود۔ یہ بات کہ تورات میں بھی اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اوپر تورات بھیجی، اس میں بھی بتا دیا تھا کہ محمد الرسول اللہ اور ان کے ساتھی ایسے ہوں گے، اور پھر کیا فرما دیا، وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنْجِيلِ، اور انجیل میں ان کی مثال کیسے دی، كَزَرْعٍ أَخْرَجَ شَطْأَهُ، زنجیر میں ان کی مثال ایسے دی کہ گویا کہ ایک کھیتی ہے، انجیل میں ایسے مثال دی کہ محمد رسول اللہ اور ان کے ساتھی کیسے ہوں گے کہ جیسے ایک کھیتی ہو، ایک کھیت ہو، کزر ان اخرج شطأہ، اس میں سے پہلے کومپل پھونٹے، فآزرہ، پھر وہ تھوڑی سی مضبوط ہو جائے، فاستغلظ فاستوى علی سوقی، اسی طرح وہ اوپر بڑھنے لگے اور پھر وہ اپنے تنے کے اوپر کھڑی ہو جائے، یعجب الزرع، اب یہ جو کھیتی میں سے پہلے کومپل پھونٹی، پھر وہ مضبوط ہوئی، پھر وہ بڑی ہوئی، پھر وہ تنا بننے لگا، یعجب الزرع، اس کی وجہ سے کھیتی لگانے والا خوش ہوتا ہے، یعجب الزرع، اور کھیتی لگانے والا کون ہے، مثال کس کی دی جا رہی ہے، محمد الرسول اللہ والذین معہ، کھیتی لگانے والا کون ہے، اللہ خود ہے، یعجب الزرع، وہ کھیتی لگانے والا اللہ خود ہے، اللہ ان کے اس کھیتی سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے، لیغیظ بہم الکفار، اور اللہ نے یہ معاملہ ان کا ایسے کر دیا ہے کہ اس کے ذریعے سے کافروں کو خوب تکلیف پہنچتی ہے، کافر خوب غصے میں آتے ہیں، خوب جلتے ہیں، یعنی محمد الرسول اللہ اور ان کے ساتھیوں کا معاملہ کھیتی کی طرح کیوں ہے، پہلے وہ نظر آتی ہے ایسے ہی جیسے بنجر زمین پڑی ہے، اس میں کچھ بھی نہیں ہے، خالی زمین نظر آتی ہے، نہ اس میں سبزہ ہوتا ہے، نہ اس میں کوئی رنگ ہوتا ہے، نہ اس میں کوئی رونق ہوتی ہے، نہ اس میں کوئی خوشبو ہوتی ہے، پھر جب اس میں سے کومپل پھوٹنے لگتی ہے تو پھر پتہ چلتا ہے کہ اس کے اندر بیج بھی ڈالا گیا ہے، پھر اس پہ جب بارش پڑتی ہے، جب اس کو پانی دیا جاتا ہے تو وہ تنا بڑا ہونے لگتا ہے، تو پھر معلوم پڑتا ہے کہ اس کے اندر کسی بہترین پودے کا بیج ڈالا گیا ہے، پھر وہ جب تنا بننے لگتا ہے اور پھر پھلدار ہونے لگتا ہے تو پھر پتہ چلتا ہے کہ یہ بنجر زمین جو نظر آتی تھی یہ بنجر نہیں تھی، جو خالی زمین نظر آتی تھی، بیکار جگہ نظر آتی تھی، یہ بیکار نہیں تھی، یہ تو پھل پھول کے پوری فصل بنتی جا رہی ہے، وہ جو خالی جگہ نظر آ رہی تھی اس میں سے تو کومپلیں پھوٹنے لگی ہیں، اس میں سے بیج نکلنے لگے ہیں، اس پہ پتے نکلنے لگے ہیں، اس پہ پھل لگنے لگے ہیں، اور وہ اس قدر پھیل جاتا ہے کہ اس سے کئی کئی لوگ سیراب ہوتے ہیں، کئیوں کی ضرورت پوری ہوتی ہے، اور جس کی کھیتی ہوتی ہے وہ بھی خوشحال ہوتا ہے، محمد الرسول اللہ والذین معہ کا معاملہ بھی اللہ تعالیٰ نے انجیل کے اندر ایسے ہی بیان فرمایا تھا کہ وہ بے شک وہ شروع میں کم لگیں، مکے کے اندر مغلوب لگیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے آہستہ آہستہ ان کو تقویت بخشی، مدینہ کی ریاست عطا فرمائی، پھر اس کے بعد عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور تک 22 لاکھ مربع میل کے اوپر خلافت عطا فرما دی، یہی معاملہ آخری دور میں اللہ تعالیٰ نے امام مہدی کا بھی رکھا ہے، ان کے ساتھیوں کا بھی رکھا ہے، شروع میں چاہے لگتا ہو کہ ان کو کون پوچھتا ہے، بے شک اکیلا کچنار پارک میں کیمرہ لگا کے اویس نصیر خود ہی بول رہا ہو، سوچتا ہو کہ کبھی کوئی ہوگا بھی جو بات سنے گا، اس بات کو مانے گا کہ امام مہدی آ چکے ہیں،
اور اس وقت میں لوگوں کو لگتا ہو کہ یہ بول بول کے ایک دن خود ہی چپ ہو جائے گا، لیکن اللہ تعالیٰ نے معاملہ کیسا رکھا ہے، محمد الرسول اللہ والذین معہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تو ہم نہیں آ سکے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ میرا بیٹا آئے گا، اس کی نصرت کرنا، اس کا ساتھ دینے والا ویسے ہی ہوگا جیسے کوئی میرا ساتھ دے، محمد الرسول اللہ والذین معہ، اس کا معاملہ ایسا ہی ہوگا کہ جیسے اب محمد الرسول اللہ کا ساتھ دینا ہے، محمد الرسول اللہ کے ساتھی ہیں. شروع میں چاہے یہی لگتا ہو، شروع میں چاہے یہی لگتا ہو کہ یہ تو جس شخص کو امام مہدی کہہ رہا ہے نہ تو داڑھی ہے، نہ نماز پڑھتا ہے، نہ کوئی معاملہ ایسا ہے، نہ کوئی بولنا آتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ دکھاتا ہے آہستہ آہستہ کومپل پھوٹنے لگتی ہے، آہستہ آہستہ تنا بڑا ہونے لگتا ہے، آہستہ آہستہ فصل نظر آنے لگتی ہے، آہستہ آہستہ پتہ چلتا ہے کہ وہی لوگ جب باہر نکلتے ہیں تو کبھی ایسا ہوتا ہی نہیں ہے کہ ان کو کوئی پہچانے نہ. وہ جو شان اللہ نے محمد الرسول اللہ کے لکھی تھی، والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى الم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فاغنى فاما اليتيم فلا تقهر واما السائل فلا تنهر واما بنعمة ربك فحدث. وہ جو شان اللہ نے محمد الرسول اللہ کے بارے میں کہی کہ الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، وہ محمد الرسول اللہ جن کے حکم کے اوپر اسلام لانے کی وجہ سے، تسلیم کرنے کی وجہ سے عمر فاروق کو پھٹے پیمند کے ساتھ اللہ تعالیٰ یروشلم میں داخل کرتا ہے، اللہ تعالیٰ عمر فاروق کی بھی شان بلند کر دیتا ہے محمد الرسول اللہ کے ساتھی ہونے کی وجہ سے. وہی شان اللہ تعالیٰ امام مہدی اور ان کے ساتھیوں کی بھی دکھانے لگ جاتا ہے کہ وہ وقت آتا ہے کہ کوئی جگہ نہیں رہتی جہاں پہ ان کو لوگ نہ پہچانے، اور وہ وقت بھی انشاءاللہ قریب ہے، لوگ دیکھ لیں گے کہ کوئی گھر، کوئی در، کوئی دروازہ، کوئی کچا پکا مکان ایسا نہیں رہ جائے گا کہ جس میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل، امام مہدی اور ان کے ساتھیوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ اپنے دین کو داخل نہ کر دے. محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم ہو حلقہ یاراں تو برے شم کی طرح نرم رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. اللہ تعالی ہمیں اس رستے میں جو اللہ نے ڈال دیا ہے اس کے اوپر استقامت عطا فرمائے، اور وہ جو خاص کر یہ جو شروع کے چار پانچ سات دس لوگ ہیں، یہ وہ بیج ہیں، اللہ تعالیٰ ان بیجوں سے وہ کومپلیں نکالے جن کے اوپر پھر ایک ایک ڈالی کے اوپر کئی کئی بیج لگے، کئی کئی کومپلیں پھوٹیں، اور پھر ہر بیج سے پھر کومپلیں نکلیں، پھر فصلیں اگیں، اور بڑھتے بڑھتے 8 ارب انسان اس کھیتی کا حصہ بن جائے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے اوپر استقامت عطا فرمائے. اللہم اجعلنا منہم، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اللهم ثبت قلوبنا على طاعتك، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وید اللہ علی الجماعہ، وید اللہ علی الجماعہ، ومن شذ شذ فی النار. وقال اللہ تعالی، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، علیکم بالجماعة وإیاکم والفرقة، فإن الشیطان مع الواحد فهو مع الاثنین وهو مع الاثنین أبعد، من أراد بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة. وقال اللہ تعالی،
ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم فمن نكث فانما ينكث على نفسه ومن اوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه اجرا عظيما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں خواب دیکھا تھا، اور وہ خواب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ کو سنایا تو صحابہ بڑے خوش ہوئے، اور وہ خواب کیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود کو عمرہ کرتے ہوئے دیکھتے ہیں. وہ خواب دیکھتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں، جبریل علیہ السلام آپ کے پاس آتے ہیں، آتے رہتے ہیں. اللہ نے آپ کو اپنے پاس آسمانوں میں بلایا، اور محمد الرسول اللہ کون ہیں؟ اللہ کی طرف سے بھیجے گئے رسول ہیں، میسنجر ہیں، الچی ہیں، پاور آف اٹارنی لانے والے ہیں. تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس خواب کے بعد صحابہ کو حکم دیتے ہیں اور تیاری شروع کرتے ہیں مکہ کی طرف جانے کے لیے اور خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے لیے. اور صحابہ کو معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیونکہ خواب دیکھا ہے، اور نبی کا خواب وہی ہوتا ہے، لہٰذا ہم یہ عمرہ کر کے ضرور آئیں گے. لیکن جب حدیبیہ کے مقام پر پہنچتے ہیں تو وہاں پر کیا ہوتا ہے؟ آپ سب کو پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم معاہدہ کرتے ہیں اہل مکہ کے ساتھ کہ اس سال ہم واپس جا رہے ہیں، اور عمرہ کیے بغیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ جاتے ہیں، اور معاہدہ بھی ایسا کرتے ہیں کہ جس کے اندر بظاہر اکثر شکیں ایسی ہوتی ہیں کہ لگتا ایسے ہے کہ شاید مسلمان مغلوب ہو کر آ رہے ہیں، حتیٰ کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ، کیا ہم حق پہ نہیں ہیں؟ کیا آپ اللہ کے آخری نبی اور رسول نہیں ہیں؟ اگر ہیں تو ہم یہ شکیں کیوں لکھوا رہے ہیں؟ اب اللہ نے ہمیں طاقت بھی دے دی ہے. لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ آخری فیصلہ ہوتا ہے، سب کو ماننا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن اتارتا ہے اور اس صلح حدیبیہ کو کیا فرماتا ہے؟ فتح مبین، کھلی فتح عطا قرار دیتا ہے اللہ تعالیٰ. اور حضرت عمر بھی بعد میں فرماتے ہیں کہ میں اپنی اس دن کی گفتگو کے اوپر اس قدر نادم رہا، آخری وقت تک فرماتے کہ میں رہتا رہا کہ پھر میں صدقہ کرتا رہتا تھا اور استغفار کرتا رہتا تھا. تو اللہ نے محمد الرسول اللہ کو خواب دکھایا، وہ بعد میں جا کر پورا ہوا، اس سال پورا نہ ہوا. اس سال اللہ کو مطلوب یہی تھا کہ مسلمان قصد کریں، عمرے کے ارادے سے جائیں، اور وہاں پہ حدیبیہ کے مقام پر ایک ایسا معاملہ طے کر لیں کہ ایک طرف سے جو فتنے کا دروازہ ہے وہ تو بند ہو جائے، تاکہ آزادی کے ساتھ مسلمان اپنی دعوت کا کام کر سکے. اس دور میں بھی اگر سوشل میڈیا ہوتا اور نام کے مسلمان ہوتے تو وہ بھی یہی کہہ رہے ہوتے کہ کدھر گیا تمہارا عمرے کا دورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نعوذ باللہ. اس دور میں بھی آج کے دور کی طرح کے لبیک یا رسول اللہ کے نعرہ لگانے والے اگر ہوتے تو وہ بھی یہی لکھ کے کمنٹس کر رہے ہوتے اور میسیجز کر رہے ہوتے کہ کدھر گیا وہ جو عمرے کے لیے تم لوگوں نے پلان بنایا تھا اور کہہ رہے تھے کہ ہمارے نبی کو خواب آیا ہے، وہ کدھر گیا؟ اللہ کی قسم، یہ جو آج کے دور میں یہ لوگ یہ میسیجز کر رہے ہیں نا، اللہ کی قسم اگر یہ ہوتے نا تو یہی کر رہے ہوتے محمد الرسول اللہ کے ساتھ. اس دور میں بھی کچھ لوگوں نے یہ کیا ہوگا، لیکن وہ کنوں نے کیا ہوگا؟ ان منافقین نے کیا ہوگا جو خود کو کہتے مسلمان تھے لیکن اندر سے کافر تھے. عام مسلمان کے لیے کافی تھا کہ اگر محمد الرسول اللہ وہاں پر ہمیں لے کر گئے ہیں، خواب سنایا ہے، صلح حدیبیہ کے اوپر راضی ہونا پڑا ہے، آ گئے ہیں، مسلمان کے دل میں کوئی شک نہیں آیا، محمد الرسول اللہ سچے، ان کے خواب سچے، ہمارے لیے کافی ہے.
اللہ کی طرف سے بتائی جانے والی بات سچی ہمارے لیے کافی ہے۔ بعد میں جب اللہ نے وہ بات پوری کر دکھائی تو ان کو اپنے ایمان کے اوپر اور بھی زیادہ تقویت ملی ہوگی، لیکن جب تک وہ بات پوری نہیں ہوئی وہ تانے دینے والوں میں سے نہیں ہوئے۔ یہی معاملہ اور وہاں پہ کیا ہوا تھا، یہی وہاں پہ کیا ہوا تھا، اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ ان الذین یبایعونک، اے محمد یہ الفاظ سنیں، اگر یہ الفاظ سن کر آپ کے رونگٹے کھڑے نہیں ہوتے اور آپ کے جسم پہ کب کبھی تاری نہیں ہوتی اور آپ لوگوں کے علاوہ ساری دنیا میں جو مسلمانیت کا دعویٰ کرنے والے بیٹھے ہوئے ہیں ان کو غیرت اور شرم نہیں آتی، ان کو اپنی منافقت نظر نہیں آتی، تو پھر اللہ کا عذاب ہی ہے، اس کے بعد اور کچھ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے کہ ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو لوگ آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں وہ کس کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں؟ یبایعون اللہ، وہ اللہ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں۔ ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، وہ اللہ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں، خود اللہ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں۔ اور اگلی بات، بیعت کیسے کی تھی انہوں نے صلح حدیبیہ میں؟ ایک دوسرے کے اوپر ہاتھ رکھ کر، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کے اوپر ہاتھ رکھے، باقی سب نے ان کے اوپر ہاتھ رکھے، اور اللہ نے کیا کہا آگے پتہ ہے آپ لوگوں کو؟ سنی ہوگی شاید یہ آیت، نہیں سنی تو آج سنیں، ید اللہ فوق ایدیہم، وہ جو ہاتھ انہوں نے ایک دوسرے کے اوپر رکھے تھے، ید اللہ فوق ایدیہم، اوپر سے بند اللہ کہہ رہے ہیں میں نے اپنے ہاتھ سے کیا تھا، ید اللہ فوق ایدیہم، ان کے اوپر میرا ہاتھ تھا، اللہ کا ہاتھ تھا ان کے ہاتھوں کے اوپر، ید اللہ، اللہ خود فرما رہا ہے اللہ کا ہاتھ تھا، فوق ایدیہم، ان کے ہاتھوں کے اوپر اللہ کا ہاتھ تھا۔ اور محمد الرسول اللہ نے کیا فرمایا؟ ید اللہ علی الجماعہ، اگر محمد الرسول اللہ وہاں موجود نہ ہوتے، اللہ تعالیٰ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو خلیفہ بنا کر بھیج دیتے، کسی کو ذمہ دار بنا کر بھیج دیتے، یا محمد الرسول اللہ نے اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد ان کی جگہ پہ اللہ نے جس کو خلیفہ ذمہ دار بنا دیا، اس کا معاملہ یہی ہے، ید اللہ علی الجماعہ، رسول اللہ نے بتا دیا کہ الجماعہ کے اوپر اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے، الجماعہ کے ذمہ دار کے ساتھ ہاتھ پر بیعت کرنے والے کے اوپر اللہ کے ہاتھ ہوتا ہے، ید اللہ علی الجماعہ، اللہ کا اپنا ہاتھ ہوتا ہے۔ اور پھر کیا فرما رہا ہے اللہ تعالیٰ؟ فمن نکس فانما ینکس علی نفسی، اب اللہ کا ہاتھ اوپر ہے، محمد الرسول اللہ کے ہاتھ پر بیعت ہو رہی ہے، اوپر سے اللہ کا ہاتھ آ گیا، اللہ نے ان کو اپنی بیعت میں لے لیا۔ کیا فرما رہا ہے اللہ تعالیٰ؟ فمن نکسا، اب یہ بیعت محمد الرسول اللہ کے ہاتھ پر ہوئی ہے، دراصل اللہ کے ہاتھ پر ہوئی ہے، ان کے اوپر اللہ کا ہاتھ ہے، اب اس کے اندر جو گڑبڑ کرے گا، فمن نکسا، اب اس کے اندر کوئی کمی کسی نے کی، کوئی شارٹ کمنگ کی، کوئی کوتاہی کی، کوئی گستاخی کی، کوئی بغاوت کی، جان بوجھ کر عہد توڑا یا اس کو کمزور کیا یا جان بوجھ کر اس کے اندر کوتاہی کی، فانما ینکس علی نفسی، تو اللہ، اب اللہ کے معاملہ ہے، یہ اللہ کے ساتھ بیعت ہوئی ہے، فانما ینکس علی نفسی، تو اس کا وبال اس کے اپنے اوپر ہوگا، اللہ کے ساتھ اس نے بیعت توڑی ہے، اللہ اس کو خود دیکھ لے گا۔ ومن اوفا بما عاہد علی، اور جو اس عہد کو وفا کرے گا، عاہد علیہ اللہ، تو فسیؤتیہ اجرا عظیما، فمن اوفا بما عاہد علیہ اللہ، تو جو اس عہد کو پورا کرے گا جو اس نے اللہ کے ساتھ کیا ہے، بیعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ ہو رہی ہے، اور اللہ کیا فرما رہا ہے؟ ومن اوفا بما عاہد علیہ اللہ،
कि जो इस वादे को जो उसने अल्लाह के साथ किया है पूरा करेगा, फसायुती ही अजरन अज़ीमा, तो अल्लाह उसको बहुत बड़ा अजर देगा। और यही मामला आज के दौर में भी रिपीट हो रहा है कि अल्लाह के वादे सच्चे हैं, हमारे अंदर कमियां कोताहियां हैं। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी पहले कुफार की तरफ से लड़ते थे, जब अल्लाह ताला ने उनको हदायत दे दी तो फिर वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्तो बाजू बने। तो हम में से भी जिनसे कमियां कोताहियां हुई हैं, अल्लाह ताला उन सबको तौबा की तौफीक अता फरमाए, लेकिन जो अल्लाह के अजाब का शिकार हो गया उसके लिए तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाता है। अबू सुफियान ज़िंदा रहा तो मरने से पहले अल्लाह ताला ने उसे इस्लाम कबूल करने की तौफीक दे दी, लेकिन अबू जहल कत्ल कर दिया गया तो उसके लिए तौबा का दरवाज़ा बंद हो गया। ये मालूम नहीं है कि कब किसी की जान निकल जाए, कब किसी को अल्लाह का बुलावा आ जाए, तौबा का दरवाज़ा किसी भी वक्त बंद हो सकता है। लिहाजा हर एक को कोशिश यही करनी चाहिए कि जल्द अज़ जल्द अल्लाह ताला की तरफ रुजू कर लें। कहने का मकसद ये है कि जनवरी हर साल आता है, सिर्फ़ एक ही नहीं है। अल्लाह ताला ने जनवरी का कुछ, जनवरी में अजाब का कुछ अल्लाह ताला ने निशानियां दिखाई, लेकिन शायद वो बड़ा अजाब अब भी आने को है, अल्लाह बेहतर जानता है। और जनवरी के बाद आपको पता है कि सर्दी में पूरी दुनिया में सुनामी और सैलाब, अल्लाह ने पूरे अरब को खसूसन और अक्सर मशरिक को और मगरब और यूरोप के इलाकों को भी अल्लाह ताला ने लपेट में ले लिया, लेकिन अभी तक ना तो सारे लोग जितने अल्लाह को मतलूब हैं वो अल जमा में आए हैं, ना ही अल्लाह ताला ने सबको हज़रत नूह अलैहि सलाम की कौम की तरह ख़त्म किया है। लिहाजा जनवरी फिर आ रहा है, अल्लाह ताला के अजाब का कोड़ा बरसने से पहले पहले जो जहाँ कहीं है वहीं पर तौबा कर ले, और जो मजबूरन रह जाए तो रह जाए। जिसको अल्लाह ताला ने इतनी सख्त दी है कि वो चंद माह का या एक माह का, एक दो माह का किराया बर्दाश्त कर सकता है, जो अपने लिए छोटी मोटी रोज़ी मजदूरी करके रोटी कमा सकता है, जिसके पास इतनी इस्तेआत है कि वो अपने बच्चों को लेकर सफ़र कर सकता है, उसको चाहिए कि वो हिजरत करके दारुल अमान में आ जाए, अल जमा में आ जाए। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिसने अल जमा से ख़ुद को ज़रा सा भी अलग किया उसने अपने आप को आग में धकेल दिया। तो अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए कि हम अल्लाह के अजाब से बचने की पूरी तैयारी करें। और तमाम लोग दुनिया में जहाँ कहीं भी मौजूद हैं, मैं उनको फिर दावत देता हूँ कि वो आकर अल जमा में शामिल हो जाएं और इस दारुल अमान में हिजरत कर जाएं, फिज़िकली हिजरत कर जाएं, मूव कर जाएं। और जितने लोग पिछले साल इस जनवरी वाली बात को सुनकर आए, अल्लाह ने उनको बड़ी रहमतों से नवाजा है, अल्लाह ने उनको आजमाया, मुश्किलें आसानियां सब कुछ भेजा, लेकिन अल्लाह ने उनके साथ रहमतों का मामला भी किया, गलतियां भी करते रहे, लेकिन फिर भी अल्लाह दरगुजर करता रहा। अल्लाह ताला उनके मामलात को मज़ीद आसान फरमाए, अल्लाह ताला उनकी मुश्किलों को आसान फरमाए, उनके ऊपर अपना फ़ज़ल फरमाए, और अल्लाह ताला बाकी तमाम लोगों को भी तौफीक अता फरमाए कि जल्द अज़ जल्द अल जमा की तरफ हिजरत कर जाएं। रब्बी हबली हुक्मा वल्हिक्नी बिस्सालिहीन। इन्ना अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही व अहली बैतिही मजमाईन।